अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। 31 अक्टूबर को सुबह 9 बजे के टाइम एक आदमी आपकी स्क्रीन पर तस्वीर आ रही है। आप इसको गौर के साथ जरा देखें ताकि आपको आइडिया हो कि हम बात किसकी कर रहे हैं। ये आदमी मुल्तान से एक बस में बैठा गुजरांवाला आने के लिए। दोपहर 12 बजे ये गुजरांवाला पहुंच गया और फिर उसके बाद वहां से पीपल्स कॉलोनी गया। पीपल्स कॉलोनी में एक करियाने की शॉप थी, दुकान थी। उसको जाकर कहा कि मेरे पास ये एड्रेस है, इस एड्रेस के बारे में बताइए, ये कहाँ पर आएगा। एड्रेस बताया, वाई ब्लॉक, स्ट्रीट नंबर 6। दुकानदार ने गाइड किया और फिर इसके बाद ये उस गली में पहुंच गया। अब वहां पर जाहिर है लोग गली में फिर रहे होते हैं, आ जा रहे होते हैं। एक राहगीर गुजर रहा है, उससे ये कहता है कि मैं यहाँ का नहीं हूँ, शहजाद साहब का घर कौन सा है यहाँ पर। राहगीर कहता है, शहजाद तो ऐसे बहुत सारे होंगे, कोई और निशानी बताओ, पूरा नाम बताओ, कोई तस्वीर है तो वो दिखा दो। और फिर ये अपने मोबाइल से शहजाद की तस्वीर दिखाता है। जैसे ही ये तस्वीर दिखाता है, राहगीर कहता है वो कॉर्नर वाला घर है शहजाद साहब का। जाते जाते वो इससे पूछते हैं, क्या लगते हैं आप उनके, आपको घर का नहीं पता। तो आगे से कहता है कि मेरे फूफा का घर है, लेकिन मैं कभी आया नहीं यहाँ पे। कहता है अच्छा अच्छा अच्छा, वो सामने घर है, आप चले जाएं। अब जनाब ये कॉर्नर वाले घर में बकायदा चला जाता है। दरवाजा इत्तफाकन खुला होता है, दरवाजे के अंदर एंटर होता है तो सामने फूफो खड़ी हुई है। जैसे ही फूफो इसको देखती हैं तो फूफो मुस्कुरा पड़ती, खुश हो जाती, हाय मेरा भतीजा आया। जाहिर है फूफियां बड़ी खुश होती हैं। जैसे ही इसको देख के मुस्कुराती हैं, खुश होती हैं, लपकती हैं इसकी तरफ कि चलो भतीजे को गले से लगाऊं, प्यार करूं। भतीजा इतने में फौरन से जो छुरा लेकर आया था उसको निकालता है और फुप्पो पर वार पर वार करता है। फुप्पो बेचारी हक्की बक्की परेशान चीखो पुकार करने लगती है। वो चीखें गली में जाती हैं तो मोहल्लेदार सब घर के बाहर इकट्ठे हो जाते हैं। ये तसल्ली करता है कि वाकई फुप्पो मर गई है और फिर उसके बाद ये दरवाजे की जानिब जाता है वापस भागने के लिए, लेकिन दरवाजे के बाहर, घर के बाहर रश लग चुका था मोहल्लेदारों का। ये निकला तो मोहल्लेदारों ने इसको घेर लिया, साथ में पुलिस को इतला कर दी, 15 की कॉल भी कर दी गई। सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि आखिरकार मुल्तान से चलना, बस में बैठना, गुजरांवाला आना, एड्रेस पूछना और फिर घर में घुसकर वार पर वार करना, ऐसा लगता है कि जैसे इंडियन सीजन या किसी ड्रामा या फिल्म की कहानी है। सीन ही उस तरह का है कि सीरियल किलर की तरह से ये ढूंढ ढूंढ के मार रहे हैं। मसला क्या था भतीजे को, आखिर अपनी फूफो से इसने ऐसा क्यों किया, इतना कोई जालिमाना अंदाज क्यों चुना गया, रंजिश क्या हो सकती है, क्या मकासद थे इसके। और फिर यहाँ पर आपको मैं ये भी बताऊं कि उसको एड्रेस का भी नहीं पता। ये भी नहीं है कि रोज का आना जाना है जी, कभी कोई तल कलामी हो गई होगी, ऐसी भी बात नहीं है। तो बात क्या है ये मैं आपको बताती हूँ कि गुजरांवाला का इलाका है, पीपल्स कॉलोनी। वहां पर यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है। घर का एड्रेस है पीपल्स कॉलोनी में, गली नंबर 6, हाउस नंबर 31। यहाँ पर एक फैमिली रहती है। इस फैमिली में घर के सरबराह का नाम है शहजाद अहमद, और शहजाद अहमद साहब जो हैं इनकी अहलिया हैं फरा और इनके 2 बच्चे हैं। बड़ा बेटा है अब्दुल्ला नाम है, छोटी बेटी है अबिहा नाम है, 10 साल उम्र है। फरा का मायका सारे का सारा मुल्तान से है, वहां की ये रहने वाली थी, वहीं पर शादी हुई और ये शादी होके रुखसत होके अपने शौहर के घर गुजरांवाला आ गई। अब इसके अलावा गुजरांवाला में इनका कोई रिश्तेदार, कोई लेन कोई देन, कोई जानने वाला, कोई दूर से रिश्तेदार कोई नहीं था। फरा का एक बड़ा भाई है जिसका नाम है शाहिद, जो कि मुल्तान में ही रहता है अपनी बीवी के साथ, अपने बच्चों के साथ, और उसका घर आबाद है। उसका जो बड़ा बेटा है उसका नाम है गुलाम मुरसलीन, और गुलाम मुरसलीन की उम्र है 29 ईयर्स, 29 साल। अब मैंने आपको आगाज में बताया कि एक आदमी आया मुल्तान से, चला गुजरांवाला उतरा, लोगों से एड्रेस पूछा, घर के अंदर घुसा, फूफी पर वार पे वार के। ये वो आदमी है जो कि गुलाम मुरसलीन है। अब यहाँ पर मैंने आपको ये भी बताया था कि घर के बाहर रश लग गया था। जब ये निकला तो इसको मोहल्लेदारों ने चारों तरफ से घेर लिया, यूं घेरा डाल लिया कि भाग ना सके। आगे बढ़कर अगर कोई दबोचता तो इसके हाथ में था छुरा, किसी और का नुकसान हो सकता था। इस पूरे वकूए की एक वीडियो भी बनी है जो कि सोशल मीडिया पर बाकायदा तौर पर वायरल है, लेकिन मुझे
ایس او پی الاؤ نہیں کرتی کہ میں وہ آپ کو دکھا سکوں، لیکن میں بتا ضرور سکتی ہوں کہ اس کے اندر محلے داروں نے کہا پھینکو نیچے اس چھرے کو جو تم لے کے بیٹھے ہوئے ہو۔ آگے سے جواب دیتا ہے نہیں پھینکوں گا۔ اب محلے دار پوچھتے ہیں کہ یار تمہیں مسئلہ کیا ہے، کیوں یہ حرکت کی ہے تم نے، باقاعدہ ایڈریس پوچھ کے۔ تو آگے سے کہتا ہے میری پھپھی نے گستاخی کی تھی، گستاخ رسول ہے یہ عورت، نبی کی شان میں گستاخی برداشت نہیں ہو سکتی۔ محلے دار کہتے ہیں چھرا تو نیچے پھینکو۔ آگے سے کہتا ہے چھرا نہیں میں نے پھینکنا، تم لوگ میری بات کیوں نہیں سمجھ رہے ہو کہ یہ گستاخ رسول ہے، تم لوگ میرے پیچھے پڑ گئے ہو، میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ اور پھر ایک محلے دار وہاں سے بیٹ لے کر آتا ہے، زور سے اس کو مارتا ہے، یہ نیچے گر جاتا ہے اور پھر باقاعدہ طور پر اس کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ 15 کی کال ہو چکی تھی اور 15 کی کال کے رسپونڈ میں تھانہ پیپلز کالونی کی نفری بھی پہنچ چکی۔ اب جب نفری پہنچی تو انہوں نے اندر جا کے سب سے پہلے تو کو تحویل میں لیا تاکہ اس کا پوسٹ مارٹم کروایا جائے، شواہد اکٹھے کیے۔ اتنے میں شوہر شہزاد بھی پہنچ چکا تھا۔ پولیس نے شہزاد سے کچھ پوچھ گچھ کی اور کہا کہ اب آپ تھانے آ جائیں۔ شہزاد تھانے گیا اور پھر شوہر نے پولیس کو بتایا کہ یہ سگا بھتیجا ہے میری بیوی کا اور اس نے کر کیا دیا ہے ہمارے ساتھ، یہ تو آتا بھی نہیں ہے اتنا ہمارے گھر۔ اب جناب پولیس نے کہا ساری باتیں بات کی، پہلے پرچہ کٹوائیں۔ تو جناب ایک ایف آئی آر درج کی گئی 302 کی، جس کا مدعی بنا شوہر شہزاد، اور یہ ایف آئی آر نومینیٹڈ تھی، یعنی کہ اس میں ملزم کا نام لکھا گیا تھا غلام مرسلین۔ شہزاد نے پولیس کو یہ بتایا ہے کہ یہ گستاخ رسول، گستاخی رسالت، یہ سب جھوٹ کر رہا ہے۔ اصل میں ان کا آپس میں پراپرٹی کا کوئی جھگڑا چل رہا تھا، کوئی جائیداد کا مسئلہ چل رہا تھا، جس کی ایما پیرس نے یہ حرکت کی ہے۔ کوئی گستاخ رسول اور ایسی بات ہے ہی نہیں۔ پولیس کو اب تک یہ ملزم بے شمار بیانات دے چکا ہے، کبھی کچھ کہتا ہے کبھی کچھ کہتا ہے۔ چونکہ ملزمان ہمیشہ سے جھوٹ بھی بولتے ہیں حراست میں، اور ان کو تفتیش کرنا سب سے امپورٹنٹ جز ہوتا ہے کسی بھی کیس کا، تو پولیس نے اب تک ہمیں اس تفتیش سے متعلق کچھ نہیں بتایا۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ تفتیش ابھی نامکمل ہے، ابھی مزید ٹائم درکار ہے، جیسے ہی تفتیش مکمل ہو جائے گی بہت کچھ ایسا ہے جو جاننا بہت ضروری ہے، اس کے بعد پولیس کی آفیشل سٹیٹمنٹ جو ہے وہ سامنے آئے گی۔ یہ ہے پولیس کے پاس ملزم کا سٹیٹس۔ اب میں آپ کو یہاں پر سب سے امپورٹنٹ اور اہم ترین بات جس کا شاید ذکر ابھی تک نہیں ہوا، میں وہ کرنا چاہتی ہوں۔ ایکچوئل گستاخ رسول کہنا، رسالت کا نام لینا، نبی کی شان میں گستاخی، اس کا استعمال کرنے کا مقصد یہ تھا غلام مرسلین کا، تاکہ یہ تمام لوگ میری سائڈ پہ ہو جائیں، مجھے مظلوم بنا دیں کہ ہاں بھائی میں تو عاشق رسول ہوں، میں نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ ایک تو یہ مقصد تھا۔ اکثر اوقات ایسا کرنے سے، یا ایسا اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو اس سے بڑا اشتعال پھیلتا ہے، بڑے لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، غم و غصہ آ جاتا ہے اور پورے شہر میں فسادات برپا ہو جاتے ہیں۔ مذہبی ایشو پر آپ کو پتا ہے کہ بڑے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں اور اس کو پھر کنٹرول کرنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے۔ لے دے کے پھر ایٹ دا اینڈ ہم یہ سن رہے ہوتے ہیں کہ فلانی جگہ آگ لگ گئی، گھروں کو جلا دیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو اشتعال پھیلانا اس کا مقصد تھا جو اس نے یہ لفظ بولا۔ مذہب کا نام استعمال کرنا وہ بھی اپنے ذاتی مقاصد کے لیے ٹوٹلی رانگ ہے، اور بذات خود ایک سنگین اور بڑا گناہ بھی ہے اور جرم بھی ہے۔ اب اس جرم پر دفاع کون سی لگتی ہے یہ پولیس جانتی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اس کو بھی پرچے میں 302 کے ساتھ شامل کرنا چاہیے، تاکہ آئندہ کوئی سیم اس کو کاپی کر کے ایسا ڈرامہ کریٹ نہ کرے۔ یہاں پر کھڑا ہے یہ کیس اب تک جو میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتایا۔ آج کل چھرا، ویپن، اس کا استعمال اس طرح کیا جاتا ہے جیسے خواتین میک اپ کے لیے اپنے برشز کا استعمال کرتی ہیں۔ چھرا چھپانا، لانا، وار کرنا مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ میں پچھلے ایک ہفتے سے، یا ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ 10 دن سے کہہ لیتی ہوں، میں یہی کیسز رپورٹ کر رہی ہوں۔ دلہن کے کر دیا، کیا کیا جی؟ مار دی۔ اتنا آسان ہے کسی کو ذبح کرنا؟ مجھے اس بات کا جواب دیجئے، اس قدر یہاں پر سوار ہو جاتا ہے لالچ جائیداد کا، پیسوں کا، رشتوں کا، یا لڑکی بازی کا، کہ آپ کو یہ بھی نہیں سمجھ آتی کہ سامنے والے کو آپ تو کر رہے ہیں، اس ٹائم غصے میں آ کے کر بھی دیا، بلے بلے ہو گئی جی، آپ نے بہت اچھا کام کیا، آپ کا ضمیر مطمئن ہو رہا ہے۔ کیا کبھی ایک پل کو یہ سوچا کہ اس کے بعد کیا ہے؟ اس کے بعد آپ کو پھولوں کے ہار پہ لائے جانے ہیں، یا پھر اس کے بعد ڈنڈے مار کے آپ کو جیل بھیجا جانا ہے؟
جیل بھیجا جانا ہے۔ کہاں گئی وہ جائیدادیں، وہ پیسہ، وہ لڑکی، وہ خاتون جس کے پیچھے پیچھے جاتے تھے اور اس نے انکار کیا تو قتل کر دیا۔ بڑے کیسز ہیں ایسے، ابھی میں نے ایک کیس رپورٹ کیا ہے، اس میں بھی یہی کچھ ہے جی، بی بی مانی نہیں شادی کے لیے، گلا فارغ کر دیا۔ تو تمام لوگ، میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں جن کے ہاتھ ابھی خون سے رنگے نہیں، شیطان کا حاوی ہونا، غصے میں آ کے غلط حرکت کر دینا ہو جاتی ہے، بعد میں انسان گھٹنے میں منہ دے کے روتا ہے کہ کاش میں نہ کرتا، لیکن وہ کاش ہی رہ جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد جیل کی سلاخیں اور لمبی زندگی۔ شکریہ۔